کہ جو ان سات آیتوں کو صبح شام پڑھ لے گا ورد کے طور پر اہتمام کرے گا آسمان نیچے آ جائے زمین اوپر چلی جائے اس کا بال نہیں بیکار ہوگا. تم کہو تو میں تمہیں وہ ساتوں آیتیں بتا دوں. کوئی نہیں بول رہا. او تشکیل والے کہاں ہو؟ او تشکیل والے ہو؟ نہیں آج نہیں کچھ آج کوئی نہیں ہے. اچھا بھائی پھر ایسا ہے آپ نے جب کل کو تشکیل والے آ جائیں گے نا چونکہ آج تو بارش ہو گئی تھی اور تشکیل والے بھی شاید نہیں ہیں تو پھر انشاءاللہ کل کو دیکھ لیں گے. اب باقی ختم کر دیں. بتا دوں مفت میں آئی ہے. اچھا بھائی یوں کہ کوئی اپنے ساتھ برا کرے تو اپنے تو اچھا ہی کرنا ہے نہیں بولے نا. نیند تو اسی کا نام ہے نا ہر ایک کا بھلا چاہنا. تو تم یہ سب چاہتے ہو کہ ہمیں بتا دو سات آیتیں ہیں. یوں کہ جو آدمی صبح شام ان سات آیتوں کا ورد اہتمام سے کرتا ہے اس کے یہ فضائل بتائے. اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ارشاد ہے حضرت کعب بن احبار رضی اللہ عنہ کی بھی روایت. پڑھ دوں ساتوں آیتیں. قل لن یصیبنا الا ما کتب اللہ لنا هو مولانا وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون. یہ پہلی آیت. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ إِنِّي تَوَكَّلْتُ عَلَى اللَّهِ رَبِّي وَرَبِّكُمْ مَا مِن دَابَّةٍ إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا إِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. تین ہوئی. وَكَأَيِّن مِّن دَابَّةٍ لَا تَحْمِلُ رِزْقَهَا اللَّهُ يَرْزُقُهَا وَإِيَّاكُمْ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. چار. پانچویں. مَا يَفْتَحِ اللَّهُ لِلنَّاسِ مِن رَّحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِن بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. چھ ہو گئی. ساتویں. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِي اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ. جو ان سات آیتوں کو صبح شام اہتمام سے ورد کے طور پر کرے گا ایسی ایسی مدد اور ایسی حفاظت اللہ کی طرف سے.